الله رسول محمد صلى عليه وسلم الله رسول محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم وعلى بابه وصحابه أبد الظهور وكرما وعلى بابه وصحابه أبد الظهور وكرما الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمن تذكر جيران بذي سلام ما زلت دمعا جرى من مخلد بدمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد سيد الكون بما اتفق عليه محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجائب مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق معلما أعود بهم يا أكرم الخلق ما لي من ألوب به سواك عند حلول الحديث العمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم
حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو حضور سیدنا سرکار خواجہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے بزرگ ہیں، عارف بالله ہیں، وہ ہمارے اور سارے جہان کے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں یوں عرض کر رہے ہیں، جان فدا ہے یا رسول اللہ، دل گدا ہے رسول اللہ، یعنی یا رسول اللہ میری جان آپ پر فدا ہے، آپ پر قربان ہے، آپ پر نچھاور ہے اے اللہ کے رسول، اور میرا دل آپ کے در کا بھکھاری ہے، آپ کے در کا منگتا ہے اے اللہ کے رسول۔ ارحم الراحمین شاید، ارحم الراحمین شاید، تیرا یا رسول اللہ، تیرا یا رسول اللہ۔ اللہ پاک جل شانہ جو ارحم الراحمین ہے، جو سب رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، بغیر آپ کی رضا کے، بغیر آپ کی خوشی کے کسی کو نہیں بخشے گا اے اللہ کے رسول۔ ارحم الراحمین شاید رضا ہے رسول اللہ۔ اور بارگاہ رسالت میں عرض کر رہے ہیں کہ کر دیا پم بجائے سرما کشم، کر دیا پم بجائے سرما کشم، خاک پائے رسول اللہ، خاک پائے تو یا رسول اللہ۔ حضرت امام مالک یہ مدینہ طیبہ کے جلیل القدر عالم دین اور اپنے وقت کے بہت بڑے امام، یہ مدینہ طیبہ میں جب چلتے تو پرانی دیواریں جو ہوتی ان کو بوسا دیتے، ان کو چومتے۔ کسی نے پوچھا کہ اے امام مالک ان دیواروں کو کیوں چومتے ہو، تو فرمایا کہ یہ دیواریں اس زمانے کی ہیں، میں اپنے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھا، میں نے ظاہری نگاہوں سے حضور کا دیدار نہیں کیا، زمانہ نہیں پایا، لیکن یہ دیواریں اس وقت کی موجود ہیں، اس لیے میں چومتا ہوں، بوسا دیتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ دیوار کے کسی گوشے پر میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دست انور پہنچا ہو اور میرا منہ وہاں تک پہنچ جائے۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ عرض کر رہے ہیں، یا رسول اللہ کاش میں آپ کے قدم منور کے نیچے کی مٹی پا جاؤں، بھول پا جاؤں، تو اسے میں سرما کی جگہ اپنی آنکھوں میں لگاؤں گا۔ کاش گر پہ یا بم بجائے سرما کشم، خاک پائے تو یا رسول اللہ۔ کاش ہر بوئی من زبان، کاش ہر بوئی من زبان ٹوٹے، ترسنائے تو یا رسول اللہ، ترسنائے تو یا رسول اللہ۔ اے میرے آقا، سادی کو اپنی زبان سے آپ کا
رسول گا ہی رہا ہے، اپنی زبان سے جو تاریخ و تفسیر کر ہی رہا ہے۔ شادی کے دل کی تمنا یہ ہے کہ شادی کے جسم کا ہر ہر روح کا زبان بن جاتا، تاکہ میں ہر ہر رونگٹے سے یا رسول اللہ آپ کی تعریف کرتا، آپ کی توصیف کرتا، آپ کی شان میں ناطے پار کرتا۔ کاش ہر موی من زبان در سنائے تو یا رسول اللہ، سر نہادا استغفر کرت سادی، سر نہادا استغفر کرت سادی، بے نوائے تو یا رسول اللہ۔ سادی جو آپ کے در کا بھکاری ہے، آپ کے در کا منگتا ہے، اس نے اپنا سر یا رسول اللہ آپ کی چوکھٹ پر رکھ دیا ہے، حضور اس پر نظر کرم فرمائے۔ جاں فدا تو یا رسول اللہ، دل گدا تو یا رسول اللہ۔ درود شریف صلی علی سیدنا شفیعنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ الکرام و ابنہ الکریم و بارک و سلم صلاة و سلاما علیک یا رسول اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ بہت ہی نرالی شان والا ہے، اس کی ہر شان انوکھی ہے، اس کی ہر شان نرالی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ سنتا ہے لیکن وہ کان سے پاک ہے، ہر چیز دیکھتا ہے، ہر چیز دیکھتا ہے لیکن آنکھ سے پاک ہے۔ ہم اور آپ آوازوں کو نہیں دیکھتے، ہواؤں کو نہیں دیکھتے، لیکن وہ آوازوں کو بھی دیکھتا ہے اور ہواؤں کو بھی دیکھتا ہے۔ وہ سب سنتا ہے، سب کچھ سنتا ہے اور دیکھتا ہے، کلام کرتا ہے، زبان سے پاک ہے، ہر چیز دیکھتا ہے مگر آنکھ سے پاک ہے۔ اللہ پاک جل شانہ سب پہچانتا ہے لیکن ذہن سے پاک ہے، خیال سے پاک ہے، ان تمام چیزوں سے وہ پاک ہے، جسم و جسمانیات سے پاک ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کی ہر شان انوکھی ہے، نرالی ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، وہ قادر ہے، مالک ہے، وہ سب کچھ ہر شے پر قادر ہے، وہ قادر ہے، مالک ہے، اس طرح وہ قادر ہے کہ اس کی قدرت نرالی ہے، بے مثل و بے مثال ہے، وہ اپنی قادریت میں وحدہ لا شریک ہے، مالک ہے، وہ اپنے مالکیت میں وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ اللہ پاک جل شانہ قادر ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، اس نے بعض اپنی صفات کا جلوہ اپنے بندوں کو عطا فرمایا ہے، وہ مالک ہے، اپنے جس بندے کو چاہے تو مالک بنا سکتا ہے، وہ قادر ہے، اپنے جس بندے کو چاہے وہ مالک بنا سکتا ہے۔ کیا ہم اور آپ دیکھتے نہیں؟ اللہ پاک سمیع ہے، اللہ تعالی بصیر ہے، اس نے اپنے بندوں کو بھی سمیع بنایا ہے، اپنے بندوں کو بھی بصیر بنایا ہے۔ فرماتا ہے فجعلناہ سمیعاً بصیراً، ہم نے انسان کو سمیع بنایا، بصیر بنایا۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے جس بندے کو چاہے اپنی صفت کی تجلی اس پر ڈالے، لیکن ہاں اللہ پاک جل شانہ عالم ہے تو وہ اپنے جس بندے کو چاہے عالم بنا دے، اللہ تعالی قادر ہے اپنے جس بندے کو چاہے قادر بنا دے، اللہ پاک جل شانہ مالک ہے اپنے جس بندے کو چاہے مالک بنا دے۔ ہاں بعض صفتیں ایسی ہیں کہ وہ بندوں کو اس کی صفت، بندوں کو اس کی تجلی نہیں مل سکتی ہے۔ مثلا اللہ پاک جل شانہ خالق ہے، پیدا کرنے والا ہے، تو کوئی دوسرا خالق نہیں ہو سکتا۔ اللہ پاک جل شانہ بھی معدوم و نیست اشیاء کو وجود بخشتا ہے، نیست سے ہست کرتا ہے، تو اللہ پاک جل شانہ خالق ہے، اس وصف خالقیت میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہے۔ اللہ پاک جل شانہ خالق ہے، یہ خالق ہونا یہ ایک ایسی صفت ہے کہ دوسرے کو مل نہیں سکتی۔ اللہ پاک جل شانہ الہ ہے، معبود ہے، یہ وصف
وصف ہے کہ یہ دوسرے کو مل نہیں سکتا، یا ایسی صفتیں ہیں کہ دوسرے کو مل نہیں سکتی۔ ہاں، بعض صفتوں کی تجلی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ڈالتا ہے، جہاں اس نے اپنے بندوں کو اپنی صفتوں کی تجلی عطا فرمائی، وہیں اس نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنی احدیت کی تجلی ڈالی، اپنی وصف احدیت سے مشرف فرمایا۔ اور اللہ پاک جل شانہ جس طرح بے نسل و بے مثال ہے، اللہ پاک نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یگانہ و منفرد پیدا فرمایا، بے نسل و بے مثال پیدا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے حضور کو خاتم النبیین بنایا، تو حضور اس وصف خاتم النبیین میں تمام مخلوق سے یگانہ و منفرد ہیں، کوئی اس میں شریک نہیں، انبیاء و مرسلین بھی اس میں شریک نہیں، صرف خاتم النبیین میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضور کو رحمت للعالمین بنایا، تو حضور اپنے رحمت للعالمینی کے وصف میں یگانہ و منفرد ہیں، اس میں حضور کا کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو سید المرسلین بنایا، تمام رسولوں کا سردار بنایا، تو حضور سید المرسلین ہونے میں یگانہ و منفرد ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے نادیہ کلام میں حضرت جبریل امین علیہ السلام کا وہ قول نقل فرمایا جو آپ نے بارگاہ رسالت میں عرض کی تھی۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام نے عرض کی، خلقت الارض مشارقها ومغاربها، فلم اجد رجلا افضل من محمد، ولم اجد بنی افضل من بنی هاشم۔ یا رسول اللہ، میں نے پورا پچھم ساری زمین الٹ پلٹ کر دیکھی، کوئی شخص محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے افضل نہ پایا، اور نہ کوئی خاندان بنی هاشم سے بہتر نظر آیا۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے اس کو یوں اپنے شعر میں پیرویا ہے، یہی بولے سدرا والے، چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا، تجھے ایک نے ایک بنایا، تجھے ایک نے ایک بنایا۔ یعنی اللہ پاک نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو حضرت جبریل امین علیہ السلام نے عرض کی، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یا رسول اللہ، میں نے پوری کائنات عالم کو چھان ڈالا، لیکن آپ کا مثل کہیں نظر نہیں آیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو بے نظیر پیدا فرمایا ہے، بے مثل و بے مثال پیدا فرمایا ہے، تو اللہ پاک وحدہ لا شریک ہے، اس نے اپنی احدیت کی تجلی اپنے پیارے حبیب پر ڈالی، اور اپنے پیارے محبوب کو بے مثل و بے مثال بنایا۔ درود پاک، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا و مولانا محمد مالک الجود والکرم و آلہ و بارک و سلم، صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ۔ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں فرماتا ہے، انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، اے نبی، بے شک ہم نے بھیجا تمہیں گواہ، خوشخبری دیتا اور ڈر سناتا، و داعیا الی اللہ و باذنہ سراجا منیرا، اور اے محبوب، ہم نے تمہیں اللہ کی طرف اس کے حکم سے بلانے والا بنا کر بھیجا، اور اے محبوب، ہم نے تمہیں روشن چراغ بنا کر بھیجا، چمکتا چراغ بنا کر بھیجا۔ دیکھیے، قرآن عظیم نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو چمکتا چراغ فرمایا۔ علماء نے یہاں وجہ تشبیہ بیان فرمائی کہ جس گھر میں چراغ کے اندر یہ خاصیت ہوتی ہے کہ چراغ سے مکان روشن ہو جاتا ہے، اور اس کمرے سے تاریکی دور ہو جاتی ہے۔ بلا تشبیہ و تمثیل، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وجود باوجود سے دنیا جہان سے شرک و کفر کی تاریکی دور ہوئی، اور سارا عالم نور ایمان اور نور عرفان سے روشن و منور ہو گیا۔ اور جس گھر میں چراغ ہوتا ہے، اس گھر میں چور نہیں جاتا۔ وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ چور جو ہوتا ہے وہ تاریکی کو پسند کرتا ہے تاکہ وہ اپنا کام کر سکے۔ جب روشنی ہوتی ہے تو روشنی میں کسی کی نگاہ پڑ سکتی ہے۔ جس گھر میں چراغ ہوتا ہے اس گھر میں چور نہیں جاتا۔ بلا تشبیہ و تمثیل، جس دل
دل حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کا چراغ روشن ہے. ابلیس لعین جو ایمان کا چور ہے، جو ایمان کا دشمن ہے، وہ ابلیس وہ شیطان دل پر قابو نہیں پاتا. اور جس گھر میں چراغ ہوتا ہے تو چراغ سے تاریکی دور ہو جاتی ہے اور کمرہ روشن ہو جاتا ہے. اسی طرح حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کا چراغ جس دل میں روشن ہے وہ دل تاریکی سے محفوظ ہے، اس دل میں تاریکی نہیں رہے گی. اور پھر جس گھر میں چراغ ہوتا ہے اس میں بیٹھنے سے دل نہیں اکتاتا ہے. اندھیرے میں آدمی بیٹھے تو اس کا دل اکتائے گا، لیکن روشنی ہو تو اس کو انسیت محسوس ہوگی، اس کا دل نہیں اکتائے گا. بلا تشبیہ و تمثیل جس دل میں حضور کی محبت کا چراغ روشن ہے، رنج و الم اس کے پاس نہیں آتا. جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں، ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنگ میں ہو. جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جو صفتیں عطا فرمائی ہیں وہ حد بیان سے باہر ہے. حضرت امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر جتنے روئے زمین پر درخت ہیں اگر ان کے قلم تراش لیے جائیں، سمندر کی جتنے پانی ہیں وہ سب سیاہیاں قرار دے دی جائیں، جنات و انسان سمر بستہ ہو جائیں کہ حضور کی تعریف و توصیف کا احاطہ کر لے، تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فضائل کے ایک بات کا بھی احاطہ نہیں کر سکتے ہیں. پروردگار عالم جل شانہ فرماتا ہے ورفعنا لکا ذکرک، اے محبوب ہم نے تمہارے لیے تمہارے ذکر کو بلند کیا. اے محبوب تیرے لیے تمہارے لیے تمہارے ذکر کو بلند کیا. درود پاک پڑھے اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم، کہ تیرے نام کو اپنے نام کے ساتھ اذان و اقامت و نماز و خطبہ مکلمہ طیب مکلمہ شہادت بلکہ افسا اور ذبح کے سوا ہر معاملہ و تعب میں نزدیک کیا، اور بہشت کے ہر قصر و غرفہ اور دیوار و در اور پردہ اور ساق عرش معلا اور اوراق صدر المنتہا پر لکھا، سات و آسمان میں کوئی مکان نام نامی سے خالی نہیں، جس جگہ لا الہ الا اللہ مذکور ہے وہاں محمد رسول اللہ کی ضرور ہے. قرآن عظیم میں جس جگہ کوئی امر اہم اپنی طرف نسبت کیا ہے وہاں رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھی یاد فرمایا ہے. تمام عالم کی طرف آپ کو مقروض کیا اور اپنی محبت و طاعت کو آپ کی طاعت و محبت پر موقوف. انبیاء و مرسلین و ملائکہ مقربین سدرت المنتہا سے آگے تجاوز نہیں کر سکتے، اور آپ مقام قاب قوسین تک پہنچے اور جمال پروردگار کا ان آنکھوں سے دیکھا اور کلام الہی بلا واسطہ ان کانوں سے سنا، خود پروردگار تقدس و تعالی آپ پر درود بھیجتا ہے اور مسلمانوں کو ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والوں ان پر خوب درود اور سلام بھیجو. ابھی وہ محبوب خدا و مقبول کبریا بلکہ آدم و عالم پیدا نہیں ہوا تھا کہ ان کی پیغمبری اور رسالت کا شور عالمی بالا میں بلند تھا. اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ السلام کی روحوں سے وعدہ لیا تھا، میں اپنے محبوب کو تمہارے زمانے میں پیدا فرماؤں تو تم ان پر ایمان لانا اور ان کی مدد کرنا. بس اگر اسی عہد و پیمان کے اگلے پیغمبر آپ کی پیغمبری اور نبوت کی گواہی دیتے اور اپنی امت سے ان کی محبت اور طاعت کی وصیت فرماتے، اور بعد عہد عیسیٰ علیہ السلام کی زمانہ فطرت کا تھا، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آسمان پر تشریف لے گئے تو اس زمانے سے لے کر ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے تک 572 برس کا زمانہ ایسا گزرا، یہ زمانہ نبیوں سے خالی تھا. اس زمانے کو زمانے فطرت کہا جاتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تشریف لے جانے کے بعد یہ زمانہ فطرت کا ہے. اس میں علماء دیندار اگلی کتابوں سے اوصاف اس جناب کے بیان کرتے اور رحبان و احبار آپ کی عشق و محبت میں مشغوف رہتے، یہاں تک کہ وہ آفتاب عالم تاب ختمیت، یہاں تک کہ وہ آفتاب عالم آپ مشرق غیب سے طلوع فرما کر مسند ظہور کا جلوہ افروز ہوا.
اور تمام عالم کی ظلمت کفر و شرک میں مبتلا تھا، اس کے انوار ہدایت سے روشن اور منور ہو گیا۔ جو لوگ کی آئینے بھی ان کا زنگ حسد اور عناد سے پاک تھا، فوراً ایمان لائے اور بے تحمل کہنے لگے، نشہد ان لا الہ الا اللہ ونشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ چنانچہ جب آپ مشرف پر رسالت ہوئے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، میں پیغمبر ہوا، عرض کیا میں ایمان لایا، اور جن کے دل سیاہ اور کان بہرے اور زبان بند اور آنکھیں اندھی تھیں، بحکم سم بکم عمی فہم لا یرجعون، بہرے بھونگے اندھے تو وہ پلٹنے کے نہیں، ایسے لوگ ہزاروں معجزے دیکھتے مگر مسلمان نہ ہوئے، گر نہ بینت برو شپرے چشمے آفتاب راچی گنا، اگر چمگادڑ کو چمکتا آفتاب نظر نہ آئے، اس میں آفتاب کا کیا قصور، قصور تو اس کی آنکھ کا ہے کہ اس کے اندر دیکھ پانے کی صلاحیت نہیں، اور جو کی تلو سے دنیا اور تقلید آبا سے شرک و کفر میں مبتلا تھے، اور جہل و عناد اور حسد و فساد ان کے دلوں پر متمکن نہ ہو گیا تھا، بعض سمحانے اور بعض معجزات یا آپ کے اخلاق و آداب کے دیکھنے سے مشرف و ایمان ہوئے، یہاں تک کہ یہ دین مدین تھوڑے دنوں میں دور دور پھیل گیا، ایک عالم آپ کا کلمہ پڑھنے لگا، پانچوں وقت نام نامی آپ کا اذان و اقامت میں پکارا جاتا ہے، اور نماز پنجگانہ بھی کلمہ ان کا پڑھا جاتا ہے، حق اور آتے سدرہ ان کا پڑھا جاتا ہے، شمال و جنوب اور مشرق و مغرب کے لوگ مسجدوں اور میناروں منبروں پر ذکر خیر ان کا کرتے ہیں، ایک عالم ان کے دریائے محبت میں ڈوبا ہوا ہے، اور ایک جہان ان کے نام کو پھر سے جان اور وظیفہ کرتا ہے، شب معراج تمام پیغمبر اور فرشتے آپ کی تعریف کرتے تھے، اور سب تو علماء ان کی محبت کا دم کرتے تھے، خود مالک حقیقی ان کی مدد کو ثنا کرتا ہے، اور اس جناب کو کمال تعظیم و تکریم کے ساتھ یاد فرماتا ہے، یا محمد یا اللہ پاک جل شانہ نے اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کا نام لے کر ندا فرمایا، لیکن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جب ندا کرنا ہوا تو فرمایا، یا ایها النبی یا ایها الرسول یا یاسین طہ، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جو کہ انبیاء علیہ السلام کی پدر ہیں، ان کو اللہ پاک نے نام لے کر خطاب فرمایا، لیکن اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جہاں یاد فرمایا، حضور کے اوصاف جلیلہ اور القاب جمیلہ ہی سے یاد کیا، جو شہرت اور نام وری کہ اس عالم اور اس عالم میں حضور کو حاصل ہے، کسی مقرب فرشتہ اور اول عزم رسول کو میسر نہیں، اور جو رفعت اور حضوری کی آپ کو عنایت ہوئی، کسی نبی اور رسول کو میسر نہیں، اور یہ شہرت اور نام وری ہر روز ترقی پر ہے، قرآن عظیم فرماتا ہے، وللآخرت خیر لکاوت من الاولا، اے محبوب پچھلی آنے والی گھڑی تمہاری گزشتہ گھڑی سے بہتر ہے، اسی لیے کہتے ہیں کہ آخرت میں جو آخرت میں میدان قیامت میں جو شہرت آپ کو حاصل ہوگی، اس عالم کی شہرت اس سے اصلا نسبت نہیں رکھتی، اس روز 70,000 فرشتے آپ کے جلوں میں ہوں گے، اور آپ براق پر سوار ہوں گے، اور میدان حشر میں تشریف لائیں گے، تاج شفاعت سر مبارک پر رکھا جائے گا، اور لباس سب بدن مقدس میں پہنایا جائے گا، اور ایک نشان ان کے ہاتھ میں ہوگا کہ تمام آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد اس کے نیچے ہوگی، اور سب انبیاء آپ کے پیچھے ہوں گے، جب اس جاہ و جلال کے ساتھ پروردگار کے حضور میں پہنچیں گے، ایک کرسی نور کی عرش کے قریب لا کر بچھائی جائے گی، آپ اس پر جلوس فرمائیں گے، اور ہر شخص کو مرتبہ اور مقام اس کے لائق تقسیم کریں گے، اس روز بادشاہ حقیقی کے دربار میں آپ کو نسبت وزارت بھی حاصل ہوگی، تمام حساب و کتاب خلق کا آپ کی رائے پر ہوگا، جس کی شفاعت کریں گے وہ بخشا جائے گا، اور جو عرض کریں گے پروردگار عالم محفوظ فرمائے گا، سوائے محرفہ میں لکھا ہے کہ جس وقت آپ کی صاحبزادی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ
سراج پر تشریف لائیں گی، ایک منادی پکارے گا اے اہل محشر اپنی نگاہیں نیچی کر لو، اپنے سر جھکا لو، اپنی نگاہوں کو بند کر لو کہ فاطمہ بیٹی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سراج سے گزر فرماتی ہیں، آپ 70,000 قوموں کی جھرمٹ میں اس طرح گزر جائیں گی جیسے بجلی گونکتا ہے اس کی چمک ہوتی ہے، اس طرح آپ گزر جائیں گی اور اس روز حضور کو ایک حوض عطا ہوگا، اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ شیریں اور برف سے زیادہ سرد اور مشک سے زیادہ خوشبودار ہوگا، سونے چاندی کے آپ گھوڑے اس کے گرد رکھے ہوں گے، لوگ بھوک پیاس کے مارے ہول کے ہول آئیں گے اور حضور ان کو آبِ کوثر پلائیں گے، ایک قطرہ جس کے حلق میں جائے گا تمام دن قیامت کے کی 50,000 برس کا ہے، بھوک اور پیاس سے محفوظ رہے گا، گویا تمام اہل محشر اس دن آپ کے مہمان ہوں گے، یہاں تک کہ شیخ الانبیاء خلیل کبریا حضرت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم آپ سے کہیں گے، اے محمد تم میری اولاد ہو، تم میری دعا ہو، آج مجھے اپنی امت میں داخل کر لو، اس روز ہر کوئی آپ کی طرف، اس مصیبت میں ہر کوئی آپ ہی کا منتقے گا، رب عرش جس کو جو ملا ان سے ملا، پڑتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، درود شریف اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد معدن الجودی والکرم و آلہ و بارک وسلم، میں قریب اپنی بات ختم کرنے والا ہوں، آپ کو اکتاہٹ بھی محسوس ہو رہی ہے، وقت بھی زیادہ ہو گیا ہے، بہت سارے حضرات تھکے ماندے نیند کے موقع میں آ رہے ہیں، میں اس کو دیکھ رہا ہوں، انشاءاللہ الرحمن میں جلد ہی اپنی بات تمام کر کے صلاة و سلام پڑھنے والا ہوں، پھر پڑھ لیں درود پاک، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا و مولانا محمد معدن الجودی والکرم و آلہ و بارک وسلم، بشارت ہے امت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اس روز تمہیں کچھ ایسا ہی رتبہ عنایت فرمائیں گے، دامن دولت تمہارے پیغمبر کا تمہارے ہاتھ میں ہوگا، اور تمہارے ایک گروہ تمہارا نور کے توتوں پر بیٹھا ہوگا، 4,90,70,000 آدمی تمہارے بلا حساب فہرست میں جائیں گے، امام ابو حامد کہتے ہیں کہ ان کے لیے نہ ترازو کھڑی کریں گے، نہ ان کے لیے میزان کھڑی کی جائے گی، نہ ان کے لیے نامۂ اعمال، ان کا نامۂ اعمال دیکھا جائے گا، فرماتے ہیں کہ ہاں ایک کاغذ کا ٹکڑا دیا جائے گا جس میں لکھا ہوگا ہذہ براءت فلان ابن فلانی فقط غفر له وسعد سعادتا لا شقاوت بعدها ابدا، یہ فلان بن فلان کی براءت ہے کہ وہ بخشا گیا اور اسے ایسی سعادت حاصل ہوئی کہ اس کے بعد کبھی شقاوت نہیں، روایت ہے کہ امت محمدی کا ایک گروہ ہر بار اونٹوں پر سوار ہو کر بہشت کی دیواروں سے اترے گا، فرشتے کہیں گے کہ کیا تمہارے اعمال تر چکے، کیا تم نے اپنے نامے پڑھ لیے، کیا تمہارا حساب ہو چکا، وہ کہیں گے کہ نہ ہم نے اپنے نامے پڑھے، نہ ہمارا حساب ہوا، نہ ہمارے عمل کھلے، فرشتے کہیں گے لوٹو کہ ابھی یہ سب کام باقی ہیں، وہ کہیں گے کہ تم نے ہمیں کیا دیا تھا جس کا ہم سے حساب چاہتے ہو، منادی پکارے گا کہ یہ سچ کہتے ہیں، ما علی المحسنین من سبیل، نیکی کرنے والوں پر کوئی راہ مواخذہ کی نہیں ہے، اے عزیز یہ سب طفیل محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ہے، ورنہ وہ دن ایسی سختی کا ہوگا کہ آدم علیہ السلام سے لے کر آخر تک سب انبیاء نفسی فرمائیں گے، سوا ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کسی کو مجال شفاعت کی نہ ہوگی، سب اگلے پچھلے آپ کی پناہ پکڑیں گے، آپ امامہ سر مقدس سے اتاریں گے اور سر بسجود ہو کر کے اور بارگاہ الہی میں بکمال عجزاری عرض کریں گے، پروردگار عالم جل شانہ فرمائے گا یا محمد ارفع راسک وقل اسمع وسلطن تاوشوا کشفا، اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنا سر اٹھاؤ، عرض کرو تمہاری عرض سنی جائے گی، مانگو تمہیں ملے گا، شفاعت کرو تمہاری شفاعت مقبول ہے، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنا سر انور سجدے سے اٹھائیں گے اور عرض کریں گے رب امتی، اے میرے رب میری امت، اس وقت بحر رحمت جوش مارے گا، رحمت الہی کا دریا جوش مارے گا اور بحر رحمت الہی کمال زور و شور کے ساتھ
جاری ہوگا. یہ مرتبہ دیکھ کر سب اہل محشر آپ کی بڑائی اور عظمت کے معترف ہوں گے اور تمام موافق و مخالف آپ کی حمد و آپ کی مدح و ثنا کریں گے. مناسب اسی مقام کے آپ کا نام محمد رکھا گیا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. محمد کے معنی ہوتے ہیں بکثرت بار بار سراہا گیا. آنچے خوبہ ہما دارن کو تنہا داری درود پاک پڑھے اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا و مولانا محمد معلی جوتی والکرام و آلی کی کرام و ابن ہل کریمی و بارک و سلم صلاتم و سلام علیکہ یا رسول اللہ. جو خوبیاں اور کمالات اللہ تعالیٰ نے اور انبیاء علیہ السلام کو عطا فرمائی وہ سب خوبیاں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو عطا فرمائی اور اس کے علاوہ وہ خوبیاں عطا فرمائی جس میں کسی دوسرے کا حصہ نہیں تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زمین و آسمان کی بادشاہت دکھائی اور اپنے حبیب کو خواب سے جگا کر کے دولت دیدار عنایت فرمائی. تمام ملکوں کو سماوات والارض کی سیر کرائی. اللہ پاک جل شانہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک کی رضا چاہی اور اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کی رضا چاہی. فرماتا ہے فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. اے محبوب جس میں تمہاری رضا ہے ہم اسی کی طرف قبلے کو مقرر کر دیں گے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا سے کعبہ معظمہ ہمارا قبلہ قرار پایا ورنہ بیت المقدس پہلے ہوا تھا. پھر حضور کی رضا سے اللہ نے اس کعبہ معظمہ کو ہمارا قبلہ بنایا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خدا کی رضا چاہی اور اللہ پاک نے اپنے پیارے محبوب کی رضا چاہی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لیے آیا کہ آپ نے اپنا عصا پتھر پر مارا تو 12 چشمے پھوٹ نکلے اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس انگلیوں سے پانی نہر کی طرح جاری ہوا. 12 مقام حدیبیہ میں لشکر کو پانی کی ضرورت تھی. صحابی فرماتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہ میں نے دیکھا کہ نہر کی طرح حضور کی مبارک انگلیوں سے پانی کا چشمہ جاری تھا. انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری واہ واہ. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ سب پانیوں میں افضل وہ پانی ہے سب پانیوں میں افضل پانی آب زمزم ہے اس لیے کہ معراج کی رات میں آب زمزم سے حضور کا سینہ اطہر بویا گیا تھا. بعض علماء فرماتے ہیں کہ سب پانیوں میں افضل حوض کوثر ہے اس لیے کہ حوض کوثر سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو عطا ہوا ہے اور آب زمزم حضرت اسماعیل علیہ السلام کو. لیکن تحقیق یہ ہے کہ سب پانیوں میں افضل وہ پانی ہے جو حضور کی مبارک انگلیوں سے جاری ہوا ہے. اور قرآن عظیم نے بتایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو چاند و سورج نے سجدہ کیا اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ظاہر میں درختوں نے سجدہ کیا اور حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں لوہا نرم ہو جاتا. آپ جو اوزار چاہتے بنا دیتے اس کو ٹھوکنے پیٹنے آگ کے حوالے کرنے کی ضرورت نہ ہوتی. آپ اپنے دست پاک سے ادھر چاہتے موڑ دیتے. ایک یہودی ایک پتھر لے کر کے حضور کی بارگاہ میں آیا اور کہا کہ یہ پتھر حضرت داؤد علیہ السلام کے پتھروں میں سے ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ میں لیا خمیر کی طرح بالکل وہ پتھر نرم ہو گیا. یہودی یہ معجزہ دیکھ کر کے مسلمان ہو گیا. اور اللہ تبارک و تعالی نے کسی نبی کو اپنے ناموں میں سے ایک نام دیے کسی کو دو نام دیے کسی کو تین نام دیے اور اپنے پیارے حبیب کو اپنے ناموں میں سے 72 نام عطا فرمائے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو ان کی والدہ مکرمہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہ پر قوم نے بدگمانی کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالی نے قوت گویائی عطا فرما دی کہ آپ گود کے عالم میں تھے پرورش میں تھے بچے تھے اسی عالم میں آپ نے ایک ہاتھ سے کھیک لگایا اور ایک ہاتھ سے انگشت شہادت سے اشارہ کر کے فرمایا کہ میں اللہ کا نبی ہوں. فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں. آپ نے بچپن میں آپ کا اتنا کلام فرمانا تھا کہ قوم
का शुभा शुरू हो गया। हजरत आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं कि वालिद माजिद कुद्दसा सिर्रुल माजिद सुरूर कुलूब की जिक्र महबूब में फरमाते हैं कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दूध पीते बच्चे और हजरत मरियम को हजरत ईसा की गवाही से लोगों की बदगुमानी से नजात बख्शी, और जब हजरत आयशा पर सुल्तान उठा खुद उनकी पाक दामनी की गवाही दी और 17 आयत कुरान की नाजिल फरमाई, अगर चाहता एक एक दरख्त और पत्थर से गवाही दिलवाता मगर मंजूर ये हुआ कि महबूब ए महबूब की तहारतो पाकी पर खुद गवाही दे और इज्जत और इम्तियाज इनका बढ़ाए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को ये मौजज़ा आता हुआ था जिस बीमार के बदन पर दस्ते शिफा फेर देते अच्छा हो जाता, अल्लाह ताला ने अपने हबीब के शहरे पाक की खाक में ये तासीर बख्शी कि जो बीमार अपने बदन पर लगाए तो वो शिफा पाए। अल्लामा समूदी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने लिखा कि शहरे गरनाका में एक शख्स एक मोहलिक बीमारी का आरजा उसको हो गया, उसका उसने खत लिखा, एक अर्जी लिखी बारगाहे रिसालत में, जिस वक्त वो अर्जी पढ़ी गई उसी वक्त उस शख्स को शिफा मिल गई। और आज भी जो कोई ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जियारत कर ले और उस जियारत के बाद वो शिफा और सेहत की दुआ करे तो अल्लाह ताला उसकी बरकत से उसकी शिफा और सेहत अता फरमा देता है। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बीमारों की इयादत के लिए तशरीफ ले जाते, अक्सर बीमार का हाल ये होता कि वो सिर्फ आपको देख कर अच्छा हो जाते और जो अच्छा नहीं होते तो आपकी तसल्ली और तशफी देने से उसका मर्ज घट जाता। यही वजह है कि आज कोई ख्वाब में हुजूर की जियारत करे और वो अपनी शिफा और सेहत की दुआ करे तो अल्लाह ताला हुजूर की बरकत से उसकी शिफा और सेहत अता फरमा देता है। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दों को जिंदा फरमाया, किताबों में चार मुर्दों का जिक्र मिलता है, चार मुर्दों को आपने जिंदा फरमाया और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हजारों लाखों दिले मुर्दा को जिंदगी अता फरमाई और जिस वली के दिल को आपने जिंदा फरमा दिया वो कभी नहीं मरा, उसको हयात अबदी बख्श दी। इसके अलावा मुर्दों का जिंदा करना भी हदीसों में साबित है। एक शख्स ने कहा कि आप मेरे बेटे को जिंदा कर दे तो मैं आप पर ईमान ले आऊं। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उसकी कब्र पर तशरीफ ले गए, नाम लेकर पुकारा, वो कहता है लबैक व सादैक या रसूल अल्लाह, ये कहते हुए अपनी कब्र से उठ खड़ा हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तेरा दिल दुनिया में आने को चाहता है? अर्ज किया नहीं या रसूल अल्लाह, मैंने उकबा को दुनिया से बेहतर पाया और अपने रब को अपने माँ बाप से ज्यादा मेहरबान पाया। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हजरत जाबिर के घर तशरीफ ले गए, उन्होंने बकरी सभा की थी, फरमाया गोश्त खाओ हड्डियां ना तोड़ो, हड्डियां जमा फरमाई और उसके बाद दुआ फरमाई, जेरे लब कुछ अर्ज किया बारगाही इलाही में कि इतने लोग बकरी कान झाड़ती हुई उठ खड़ी हुई, वो बकरी जिंदा हो गई। आप उम्मे माबत के खेमे के पास से गुजरे, आपने देखा कि बकरियां एक बकरी उस खेमे के अंदर मौजूद है जो बहुत ही ज़ईफ़ और नातवा है, पूछा क्या ये बकरी दूध देती है? अर्ज की हुजूर इसके अंदर की इतनी भी ताकत नहीं है कि ये बकरियों के साथ चरने के लिए जा सके, यही वजह है कि ये जा नहीं सकी, इसी खेमे में पड़ी हुई है। कहा कि अगर तू इजाजत दे तो मैं इसको ढूंढूं। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को उसने इजाजत दी और हुजूर ने उसके थन को हाथ लगाया, उसने अपने पांव फैला दिए और दुहाने के लिए पांव फैला दिए और जुगाली करके दूध उतार लाई, इतना दुहा कि एक बड़ा बर्तन के एक पांव का पेट भर जाए, उसको भर कर दुहा खुद पिया, अपने साथ वालों को पिलाया, उम्मे मामत के घर वालों को पिलाया, फिर उसके बाद फिर दुहा, इतना दुहा कि फिर बर्तन भर गए। फरमाया गया है कि वो बकरी हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर तक जीती रही, उनके जमाने में जब तहत पड़ गया तो दूध आलम से अनखा हो गया, कहीं मिल नहीं रहा था मगर उस बकरी का दूध देना बंद नहीं हुआ। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत कदादा के चेहरे पर अपना तस्मे अनवर फेर दिया तो उनका चेहरा इतना रोशन हो गया कि दूसरा आदमी अपना चेहरा उनके चेहरे में देखा करता, अपना चेहरा उनके चेहरे में देखा करता, ये आलम हो गया। हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए दुआ फरमाई तो दहलीज और चौखट से आमीन की आवाज आई और हुजूर जब लुक्मा
تناول فرماتے کھانا تناول فرماتے تو آپ کے دستے انور میں کھانا تسبیح کرتا جس کو لوگ اپنے کانوں سے سنتے. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس ایک شخص نے ایک ہتھیار بھیجا, تحفہ میں بھیجا, اس پر الو کی صورت بنی ہوئی تھی, اس پر اپنا دستے شفا دستے پاک پھیر دیا تو وہ پوری تصویر مٹ گئی. آپ جب چلتے تو آپ کا قدم منور پتھر پر پڑتا تو پتھر پر اس کی پتھر پر وہ نقش اتر جاتا, اور جب ریت پر قدم انور رکھتے تو نہیں بنتا. درود شریف پڑھے, اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا و مولانا محمد بن عدن الجودی والکرم و آلہ و ذالک وسلم. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کا لعاب دہن شریف اپنے سینے سے ملا تو اسی وقت سے فرماتے ہیں کہ کوئی حدیث میرے ذہن سے مٹا نہیں, یادداشت اتنا تیز ہو گیا کہ 3000 حدیثیں آپ سے مروی ہیں, اور اکابر صحابہ بڑے بڑے صحابہ آپ سے روایت کرتے ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایسے ایسے جلیل القدر صحابہ آپ سے روایت کرتے ہیں. وہ یا آدمی شریعت حضرت ابو ہریرہ کے واسطے سے ہم تک پہنچی ہے, یہ عالم ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جس کے حضرت امام حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے حضور نے دعا فرمائی, ان کے مال میں برکت کے لیے دعا فرمائی, ان کے گھر والوں کے لیے برکت میں دعا فرمائی, 80 بیٹے پوتے ان کی زندگی میں جمع ہو گئے, اور اتنی خیر کثیر اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی جو بیان سے باہر ہے. درود پاک مولا یا صلی و سلم دائمًا ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یہ سب معجزات کے بیان میں اور تفصیل کے ساتھ کتابوں کے اندر موجود ہے. پھر انشاءاللہ الرحمن پھر نشست ہوئی تو کچھ اس پر گفتگو کی جائے گی, وقت بھی زیادہ ہو رہا ہے اور آپ حضرات نیند سے مضمر ہو رہے ہیں. عدم میں اضافہ کر لیں.